बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना हज़र इमाम ने लंदन में जो फरमान फरमाया उनमें से चंद पॉइंट्स हमने पार्ट 1 एंड पार्ट 2 में सुने। अब हम मौलाना हज़र इमाम के फरमान के रिमेनिंग पॉइंट्स को समझकर उस पर अमल करने की कोशिश करेंगे। इस फरमान में मौलाना हज़र इमाम ने सोसाइटी पर असरअंदाज होने वाले एक अहम पहलू की तरफ हमारी तवज्जो दिलाई। वैसे तो हम सब इस बात से वाकिफ़ हैं, उसे हम महसूस भी करते हैं, उसके पॉजिटिव नेगेटिव असर से असरअंदाज भी होते हैं। फिर भी हम में से ज़्यादातर लोग इसका इजहार करने की हिम्मत नहीं जुटा पाते। लेकिन आज हमारे ज़माने के इमाम ने इस टॉपिक पर खुलकर हमारी रहनुमाई फरमाई। आज हम इस पर गौर करेंगे। इसका डायरेक्ट ताल्लुक हमारे जहन से है। मौला ने फरमाया, द क्वालिटी ऑफ AI जनरेटेड इंफॉर्मेशन हैज़ बिकम सो गुड, यानी ये मालूमात इतनी अच्छी है कि इसमें सच या नकल में फ़र्क करना मुश्किल हो गया है। तो पहले हम ये जानने की कोशिश करें कि AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है क्या। तो AI एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जो कंप्यूटर को इंसान की तरह सोचने, समझने, सीखने और जवाब देने की एबिलिटी देती है। AI कंप्यूटर का दिमाग जैसा सिस्टम है जो डेटा से सीखकर इंसान की तरह काम करता है। तो मौला ने फरमाया कि एज मोर ऑफ आवर टाइम इज स्पेंट लिविंग इन अ फैब्रिकेटेड वर्चुअल वर्ल्ड अवे फ्रॉम रियल लाइफ। मौला ने फरमाया कि जैसे जैसे हमारा ज़्यादा वक्त एक बनावटी दुनिया में गुजरता जा रहा है जो असल ज़िंदगी से दूर है। अब ये फैब्रिकेटेड वर्चुअल वर्ल्ड क्या है, उसका क्या मतलब है? नकली आर्टिफिशियल ऑनलाइन दुनिया जो कंप्यूटर, इंटरनेट या AI के ज़रिए बनाई गई हो, जो देखने में तो हकीकी लगे, सच्ची लगे, लेकिन असल में वो ना हो। जिसे वीडियो गेम्स है, सोशल मीडिया पर फेक परफेक्ट लाइफस्टाइल हमें नज़र आता है। हम ड्रामा देखते हैं, ऐसा लगता है कि लाइफस्टाइल ऐसी ही होनी चाहिए, लेकिन एक्चुअल लाइफ में ऐसा हो नहीं पाता। यह है फैब्रिकेटेड वर्चुअल वर्ल्ड। अब इसका असर क्या होता है? हम इस वर्चुअल वर्ल्ड में इतना डूब जाते हैं कि असल दुनिया से, असल ज़िंदगी से, खानदानी रिश्तों से हम दूर होते चले जाते हैं। पेरेंट्स बच्चों को डांटते हैं कि रुक जाओ, अभी हम गेम खेल रहे हैं, हम ड्रामा देख रहे हैं, डिस्टर्ब ना करो। यानी बच्चों का बोलना भी हमें बर्दाश्त नहीं होता है, हम इतना उसमें डूब जाते हैं। बूढ़े माँ बाप को हम वक्त नहीं दे पाते हैं, चाहते हैं, लेकिन ये वर्चुअल वर्ल्ड ने हमको इतना अपने तरफ बांध लिया है कि हम माँ बाप को भी टाइम नहीं दे पाते हैं। लेट नाइट तक हम जागते रहते हैं और इसकी बदौलत फिर सुबह इबादत का वक्त हमारा चला जाता है। मौला ने फरमाया, ऐसी बातों की वजह से हमारी मेंटल हेल्थ डिक्लाइन हो जाती है। अब फिर ये मेंटल हेल्थ क्या है, तो हम थोड़ा सा इसको भी समझें। इंसान की ज़हनी, जज्बाती, नफ्सियाती सेहत, यानी हम कैसा सोचते हैं, कैसा महसूस करते हैं, मुश्किल हालात को हम कैसे हैंडल करते हैं, इसको कहते हैं मेंटल हेल्थ। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सल्लल्लाहु अलैहि ने फरमाया है कि जिस्म के लिए एक्सरसाइज, रूह के लिए बंदगी ज़रूरी है। तो अब इसी तरह ज़हन को सेहतमंद रखना भी उतना ही ज़रूरी है जितनी हमारी जिस्मानी सेहत, रूहानी सेहत।
اب ہماری یہ مینٹل ہیلتھ کمزور ہے یا اسٹرانگ ہے، یہ کیسے پتا چل سکتا ہے؟ تو ہم دیکھیں کہ ہماری مینٹل ہیلتھ کمزور ہونے کی کیا کیا نشانیاں ہیں۔ سب سے پہلے تو انسان بہت زیادہ اداس رہنا شروع کرتا ہے، بلا وجہ غمگین رہتا ہے، ہر وقت دکھ میں۔ اسی طرح نیند کی تکلیف، یا تو بہت زیادہ سوتا ہے یا پھر اسے نیند ہی نہیں آتی۔ محفل میں بیٹھے ہونے کے باوجود بھی، لوگوں کے ساتھ رہنے کے باوجود بھی وہ خود کو بہت اکیلا محسوس کرتا ہے۔ کبھی کبھی خواہ بلا وجہ بہت زیادہ غصہ آتا ہے، چڑچڑاپن ہو جاتا ہے، چھوٹی چھوٹی باتوں پر خود ہی من گڑنت کہانیاں بنا لیتا ہے اور پھر اس پر ناراض ہو جاتا ہے۔ زندگی سے تھک جاتا ہے، کچھ کرنے کو اس کا جی نہیں کرتا ہے، یا تو بہت زیادہ اسے بھوک لگتی ہے یا بالکل کھانے کو جی نہیں کرتا۔ یعنی ایسے بہت سارے سمٹمز ہیں جو ہم میں سے بہت سارے لوگ محسوس کرتے ہیں۔ ہمارے آس پاس، ہمارے فیملی میں ہم کو ایسے لوگ نظر آتے ہیں، لیکن ہماری ہمت نہیں ہوتی ہے کہ ہم کہیں کہ ہاں میرے ساتھ یہ کچھ نفسیاتی کمزوری ہے۔ مولانا حاضر امام نے فرمایا، In these circumstances, there is no shame in having mental health conditions. I would urge you all to seek help should you suffer from them. کہ ان حالات میں مینٹل ہیلتھ کے مسائل ہونا کوئی شرم کی بات نہیں ہے۔ مولا نے فرمایا، ہم آپ سب کو یہ مشورہ دیتے ہیں کہ اگر آپ ان مسائل کا شکار ہو تو آپ کو ضرور مدد حاصل کرنی چاہیے۔ اگر ہمیں کوئی کہہ دے کہ ہمارے ساتھ کوئی سائیکولوجیکل پرابلم ہے تو ہم بہت برا مان جاتے ہیں۔ کیا میں تمہیں پاگل نظر آتی ہوں؟ تم نے کیا مجھے پاگل سمجھا ہے؟ کیا مجھے ڈپریشن ہے؟ ہم فوراً غصہ ہو جاتے ہیں۔ ہم بھول جاتے ہیں کہ جیسے بخار ہوتا ہے، سر درد یا جسم میں درد ہوتا ہے تو ہم ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں۔ اسی طرح ذہنی پریشانی کا بھی علاج ہو سکتا ہے۔ اس مسئلے کا بہت ہی آسان حل ہے۔ اس میں سارے فیملی ممبرز کی اٹینشن کی ضرورت ہوتی ہے، اور سب سے پہلے تو خود کو ذہنی طور پر تیار ہونا پڑتا ہے کہ مجھے اس ذہنی پریشانی سے باہر نکلنا ہے۔ تو یہ کیسے ممکن ہو سکتا ہے؟ آئیے ہم سمجھتے ہیں۔ ہم اپنی مینٹل ہیلتھ کنڈیشن کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے تو بات کرے، اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرے، جس پر بھی بھروسہ ہو اس کے ساتھ بات چیت کرے، بیٹھے اپنا مسئلہ بتائیں۔ 7 سے 8 گھنٹے کی نیند مکمل پوری کرے، ایکسرسائز کرے، واک کرے، جم جائے، خود کو بیزی رکھے۔ امام نے فرمایا کہ کتابیں پڑھے۔ ہر وقت ہم موبائل میں گھسے رہتے ہیں، وہ ہماری انگزائٹی میں اور اضافہ کرتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم سوشل میڈیا کو کم یوز کریں۔ اس میں دنیا جہان کی خبریں آتی ہے، ٹھیک ہے، وہ ہمیں باخبر تو رکھتی ہے لیکن ہماری انگزائٹی بھی بڑھاتی ہے۔ اب جیسے اگر ہماری فلائٹ کینسل ہو گئی، ٹھیک ہے، یہ انفارمیشن ہم کو مل گئی، کافی ہے۔ اب دوسری کہاں فلائٹ کینسل ہوئی، کب شروع ہوگی، اس کا کیا نتیجہ ہوگا، اگر اتنے ڈیپتھ میں ہم جاتے ہیں نا تو ہماری پریشانی بڑھ جاتی ہے۔ اپنی زندگی میں چھوٹی چھوٹی خوشیاں ڈھونڈے، اپنے بچوں کے ساتھ، چھوٹے بچوں کے ساتھ بیٹھے وقت گزارے، خاندان کے بڑے بوڑھوں کے ساتھ بیٹھے، ان کے ساتھ تھوڑا سا ٹائم سپینڈ کرے، ان کو خوشی دے تو ان کی خوشی دیکھ کر ہم کو خوشی ہوتی ہے۔ ایک بزرگ ایسے بڑھاپے میں ان کی وائف کا انتقال ہو گیا۔ اب وہ بزرگ اکیلے رہ گئے۔ پڑوس میں ایک چھوٹا سا بچہ تھا جو ہمیشہ ان کے گھر کھیلنے کے لیے آیا کرتا تھا۔
आज आया, उसने देखा कि दादा बहुत ही गमगीन है। उसने कुछ नहीं कहा, जाकर दादा की गोद में बैठ गया। थोड़ी देर तक वो गमगीन बैठा रहा। दादा उसके सर पर हाथ फेरते हुए रोते रहे। जब दोनों के इमोशंस पर कंट्रोल हो गया तो बच्चा अपने घर चला गया। माँ ने पूछा कि बेटा तुम वहां क्या करने गए थे? इतनी मासूमियत से सादा सा जवाब दिया बेटे ने कि माँ, मैं दादा की गोद में जाकर बैठ गया तो वो मुझे हग करके बहुत रोए। मैंने उनको रोने में, उनका दिल हल्का करने में मैंने उनको हेल्प की। मैं इसीलिए वहां गया था कि मैं दादा को हेल्प कर सकूं। सबसे नेक काम किसी के दिल की भड़ास निकालने में उनकी मदद करना। कोई फोन पर कुछ कहता है, रोता है, दुखी होता है, आप उनकी बात सुने। बेशक वो आपके मशवरे पर अमल नहीं करेंगे, बिल्कुल भी नहीं करेंगे, लेकिन अगर हम उनको खामोशी से सुन लेते हैं तो उनके दिल का बोझ हल्का हो जाता है, उनको सुकून मिल जाता है। लेकिन इसके लिए खुद भी थोड़ा एहतियात करना पड़ता है कि उनकी बातों का असर अपने ऊपर न होने दे। इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सलवातुल्लाह अलैहि की बेगम माता सलामत बेगम उम्मे हबीबा, मौलाना शाह करीम अल हुसैनी की दादी जान, उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया कि इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह सलवातुल्लाह अलैहि ने मुझे मशवरा दिया था कि जब भी तुम अकेलापन महसूस करो तो तुम नेचर को स्टडी करना, खुले आसमान तले बैठ जाना और आसमान को देखना। बादल, सितारे, ये हमारे दिलों को बहुत सुकून पहुंचाते हैं। तो माता सलामत कहती है कि इमाम के जाने के बाद मैं जब भी अकेलापन महसूस करती थी तो मैं इसी तरह खामोश होकर बाहर बैठ जाती थी। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने हमें एक रास्ता दिखाया, दिल के सुकून के लिए बेहतरीन हिदायत फरमाई। लेकिन हम में से बहुत सारे लोग इन पैगामात की अहमियत को समझकर भी, जानते हुए भी भरोसे के साथ उस पर अमल नहीं करते। क्या फरमाया अल्लाह ताला ने? अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल कुलूब, कि जान लो अल्लाह ही के जिक्र से दिलों को सुकून मिलता है। जानते हैं ना, यह आयत हमने हजारों दफा सुनी है, मतलब भी पता है, लेकिन अगर सच्चे दिल से, भरोसे के साथ, यकीन के साथ जब हम अल्लाह के जिक्र को पढ़ते हैं ना, तभी हमें दिल का सुकून मिलता है। नूर मौलाना शाह रहीम अल हुसैनी हाज़र इमाम ने जहाँ जहाँ दीदार फरमाए वहाँ जमातों को अपनी तरफ से तोहफतन एक तोहफा दिया कि ये तस्बीह आप रखें और आप तस्बीह पढ़े। ये तस्बीह आपको दीदार की भी याद दिलाएगी, ये तस्बीह आपके दिलों को सुकून पहुंचाएगी। इस पर हमें यकीन रखना चाहिए। कलाम मौला में मौला मुर्तज़ा अली सलवातुल्लाह अलैहि ने फरमाया है कि नरमी, सख्ती जो कुछ पहुँचे तो कहो हम राज़ी, जीऊँ तुम्हारी रज़ा। कि जैसे भी हालात हो, सुख दुख, उसे अल्लाह की मर्जी समझकर हर हाल में शुक्र अदा करे। क्योंकि जब भी दुख आता है तो अल्लाह के फरमान के मुताबिक वो अपने साथ रहमत भी लेकर आता है। खुदावंद ताला ने कुरान पाक में फरमाया है, इन्नमाल उसरी युसरा, कि बेशक मुश्किल के साथ आसानी है। आप लफ्ज़ पर गौर करें कि मुश्किल के साथ आसानी है। ये वो आयत है जिस पर अगर भरोसा कर लो तो हर मुश्किल आसान हो जाती है। एक साइड में हमें मुश्किल नजर आती है तो बिल्कुल उसी के साथ दूसरी साइड पर आसानी भी खुदा ने साथ साथ रखी है। अल्लाह ने ये नहीं फरमाया
کہ مشکل کے بعد آسانی ہے، بلکہ یہ فرمایا کہ مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ تو جب مشکل ہے، جو ہمیں مشکل تکلیف نظر آتی ہے، اس تکلیف کے ساتھ ہی خدا نے ہمارے لیے دوسری آسانیاں پیدا کی ہوتی ہے۔ بس بات صرف توکل اور بھروسے کی ہے۔ آج ہم زیادہ پریشان اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم خود کو بہت طاقتور، ہوشیار سمجھتے ہیں، ہر چیز کو اپنی مرضی سے کنٹرول کرنا چاہتے ہیں، تو خود بھی دکھی ہوتے ہیں، مایوس ہوتے ہیں اور دوسروں کو بھی پریشان کر دیتے ہیں۔ مستقبل یعنی فیوچر، رزق، لوگوں کی سوچ ہم نہیں بدل سکتے۔ خدا پر بھروسہ ہی ہم کو سکون پہنچا سکتا ہے۔ کل کیا ہوگا، کل روزی رہے گی یا نہیں رہے گی، وقت سے پہلے ہم ڈسٹرب ہو جاتے ہیں۔ اگر خدا پر بھروسہ ہو تو جس نے پیدا کیا ہے، کبھی بھی ہماری وسعت سے زیادہ بوجھ وہ ہمارے اوپر نہیں ڈالتا ہے۔ اس لیے وسوسہ، پریشانی، ان تمام چیزوں کو بھول کر خدا پر بھروسہ کرنا چاہیے۔ بھروسہ ہم کو یقین دلاتا ہے کہ میں ایفرٹس کروں، محنت کروں، کوشش کروں اور پھر رزلٹ اللہ کے ہاتھ میں سونپ دوں، تبھی ہم سکون کی زندگی بسر کر سکتے ہیں۔ مولانا حاضر امام نے لندن کے اس فرمان میں ایک اور اہم، بہت ہی امپورٹنٹ پہلو پر زور دیتے ہوئے فرمایا، جس پر ہمیں غور کرنا چاہیے، عمل کرنا چاہیے۔ مولا نے فرمایا کہ کچھ لوگ سوشل میڈیا کو غلط مقصد کے لیے استعمال کرتے ہیں، آدھا سچ آدھا جھوٹ، افواہوں کو حقیقت بنا کر پیش کرتے ہیں۔ اس کی وجہ سے اداروں کو اور ایمان کو نقصان پہنچتا ہے۔ یہ ہم قبول نہیں کریں گے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے تمام روحانی بچے اپنے دین کے اخلاق پر زندگی گزارے۔ مولانا حاضر امام کی خواہش ہے کہ عزت، سچائی، انصاف اور مہربانی ہمارے ہر معاملے میں نظر آنی چاہیے۔ یعنی جو کام بھی ہم کریں، کاروبار کریں تو اس میں بھی عزت، سچائی، انصاف اور مہربانی ہونی چاہیے۔ اگر ہم جاب کرتے ہیں تو اس جاب میں بھی ہمیں سچائی کے ساتھ ڈیوٹی کرنی چاہیے۔ یہ ویلیوز، یہ اخلاق ہماری زندگی کی بنیاد ہونی چاہیے۔ ہمارے دین کے اخلاقی اصول، ہمارے دین کے بنیادی اصول، قرآن کے پیغام، حضرت نبی محمد مصطفیٰ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور مولا مرتضی علی صلوات اللہ علیہ کی مثال، حدیث اور اماموں کے فرامین سے ہمیں رہنمائی لینا ہے۔ مولا نے فرمایا، اپنی زندگی کے ہر لمحے اللہ کو یاد کرو، اس کی یاد ہمیشہ تازہ رکھو۔ آپ کی روح اور جسم الگ نہیں ہے، جس پر ہم چاہتے ہیں کہ آپ جسمانی اور ذہنی طور پر تندرست رہے۔ ہم آپ کی روح کی صحت کے لیے بھی دعا فرماتے ہیں۔ آپ کی روح اور جسم الگ نہیں ہے، جس طرح ہم چاہتے ہیں کہ آپ جسمانی اور ذہنی طور پر تندرست رہے۔ ہم آپ کی روح کی صحت کے لیے بھی دعا فرماتے ہیں۔ یاد رکھیں، مولا نے فرمایا کہ صرف روح دائمی ہے، روح کا خیال رکھیں۔ اب مولانا حاضر امام نے جو خاص ہدایت فرمائی ہے، اس پر ہم سب کو پریکٹیکلی عمل کرنا چاہیے۔ مولا نے فرمایا، خاموشی میں وقت گزارو، غور و فکر کرو، یاد میں رہو۔ یعنی خاموشی میں، غور و فکر میں، یاد میں اپنا وقت گزارو۔ ہر چیز پر اللہ کا شکر ادا کرو، اس کی رحمت اور حفاظت پر شکر ادا کرو۔ اللہ کو اپنے قریب رکھو تاکہ
وہ آپ کو صراط المستقیم سے بھٹکنے سے محفوظ رکھے گا۔ اگر ہم اللہ کو اپنے قریب رکھیں گے تو مولا نے فرمایا کہ آپ کبھی بھی صراط المستقیم سے بھٹک نہیں جاؤ گے۔ جب آپ کو لگے کہ زمین پاؤں کے نیچے سے کھسک رہی ہے، پریشانی آپ محسوس کر رہے ہو، تو اپنے ایمان، اپنے عقیدے کی طرف رجوع کرو۔ یہ عقیدہ ہمیشہ بھروسہ مند ہے۔ اگر آپ اپنے عقیدے سے جڑے رہو گے تو آپ کبھی بھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ یہ مشکل وقت میں بھی آپ کا سہارا بنیں گے، کامیابی کے لمحوں میں بھی اور مشکل وقت میں بھی آپ کا عقیدہ آپ کو محفوظ رکھے گا۔ یہ اصل خوشی کا لمحہ ہے۔ ہماری خواہش ہے کہ ہماری جماعت خوش اور پرسکون رہے۔ مولا نے اس فرمان میں والنٹیئرز کی بہت تعریف کی، خوشی کا اظہار کیا۔ مولا نے فرمایا ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہماری جماعت میں اتنے ڈیڈیکیٹڈ اور باصلاحیت والنٹیئرز اور لیڈرز موجود ہیں۔ مولا نے تمام خدمت گاروں کی قدر کی اور فرمایا کہ ہمیں خدمت کے دوران آپ کو جو چیلنجز ہے ان کا بھی ہم کو پتہ ہے۔ ہم آپ سے پرفیکشن نہیں چاہتے، پرفیکٹ تو صرف اللہ کی ذات ہے۔ انٹرفیتھ فیملی کے ممبرز بھی خدمت گاروں میں شامل تھے۔ مولا نے ان کی بھی تعریف کی۔ مولا نے ایک وعدہ کیا کہ انشاءاللہ اگر وہ وعدہ پورا ہو جائے نا، بس مولا کرے ہم وہ دیکھنے کے قابل رہ سکے۔ مولا نے فرمایا ہم نیکسٹ وزٹ میں ہائی فائیو کرنے، گلے لگانے، سب بچوں سے ہاتھ ملانے کا انتظار کر رہے ہیں۔ ہم دعا فرماتے ہیں کہ آپ کی زندگی بامعنی اور با مقصد ہو، آپ کا رویہ ایمان سے رہنمائی پائے، آپ کا کردار ہمارے قیمتی اصولوں پر مبنی ہو، آپ کی زندگی یاد الہی اور خدمت کے ذریعے رہنمائی پائیں۔ آمین۔ انشاءاللہ نیکسٹ واز میں ہم پاکستان وزٹ کی دلچسپ باتیں اور امام کے ہدایت پر غور کریں گے۔ یا علی مدد۔